اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم ثقافت اور اس کی مختلف اقسام پڑھ رہے ہیں۔ آج ہم بات کریں گے سندھی ثقافت پہ۔ سندھ جو ہے وہ پاکستان کا صوبہ ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ سندھ اولیاء و صوفیاء کرام کی سرزمین ہے۔ صوفی کہتے ہیں جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں۔ تمام لوگ حضرت شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ، شاہ عبد اللطیف بھٹائی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سچل سرمست رحمۃ اللہ علیہ کا بہت احترام کرتے ہیں۔ تو یہ اللہ کے بندے اللہ کے قریب کرنے آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتا ہے کہ صرف اللہ کو اپنا کارساز سمجھو اور اللہ کے قریب تر ہو جاؤ۔ تو یہ لوگ تو آپ کو اللہ کے قریب کرنے آئے تھے۔ تو بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے، سورہ لقمان میں آتا ہے، اور اللہ کے علاوہ تم کسی ایسی ہستی کو نہ پکارو جو کہ نہ نفع دے سکے نہ نقصان۔ تو پیارے بچوں، اللہ تو ہماری جو ہے شرک اس سے بھی قریب ہے۔ تو ہمیں ان بزرگوں کے مزاروں پہ جا کے فاتحہ پڑھنی چاہیے، لیکن دعائیں صرف اللہ سے مانگنی چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہی ہمارا رب ہے، ہمارا پالنے والا ہے، ہمارا خالق ہے۔ اور روز رات کو اللہ تعالیٰ جو آخری حصے میں نچلے آسمان پہ آتا ہے اور کہتا ہے کوئی ہے جو مجھ سے مانگے میں اس کو عطا کروں؟ ایک اللہ تعالیٰ ہی ہے، واحد ہستی ہے، جو مانگنے سے خوش ہوتی ہے، اور وہ دے تو رحمت نہ دے تو حکمت۔ لوگوں کے آگے مخلوق سے کیا مانگنا جو خود محتاج ہے، جو دے تو احسان نہ دے تو شرمندگی۔ اور ہمیں اپنے دل میں، اپنے عقیدے میں اللہ کے علاوہ کسی کو داخل نہیں ہونا دینا چاہیے، اس لیے کہ ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہم پہلے اپنے دلوں کو صاف کرتے ہیں اللہ کے لیے، پھر اللہ کی محبت دل میں بٹھاتے ہیں۔ تو صوبہ سندھ جو ہے زرعی پیداوار اور قدرتی معدنیات رکھنے والا یہ صوبہ بہت سی خوبیاں رکھتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ کیا خوبیاں ہیں صوبہ سندھ کی۔ جیسے اس میں گندم پیدا ہوتی ہے، جو ہے غلہ ہے، پھر اس کے علاوہ چاول پیدا ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ کیونکہ یہ دریائے سندھ سیراب کرتا ہے تو اس کی زمین بہت زرخیز ہے۔ پھر گنا بھی پیدا ہوتا ہے، اور گنے سے آپ کو پتہ ہے چینی پیدا ہوتی ہے۔ سندھ کے جو آم ہیں وہ اپنی مٹھاس میں بہت مشہور ہیں، یہاں پہ آم بہت اچھے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ کھجوروں کے باغ ہیں، سندھ کی کھجوریں بہت مشہور ہیں۔ اس کے علاوہ سندھ میں جو ہے وہ کپاس جو ہے، روئی جو ہے وہ بھی پیدا ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ یہ روئی کے اس طرح پھول ہوتے ہیں، اسے اکٹھا کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ معدنیات میں کول کے تھر میں کول کے بہت بڑے ذخائر ہیں۔ اس کے علاوہ یہاں سے ماربل بہت زیادہ نکلتا ہے، ماربل کی کانیں ہیں، اور یہ معدنیات سے بھرے ہوئے ہیں۔ اس جپسم جو ہے یہ بھی ایک معدنیات میں سے ہے، اور اس سے سیمنٹ بنتا ہے۔ اس کے علاوہ لائم سٹون جو ہے اس کے بھی کافی ذخائر ہیں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اندرون سندھ اور ساحل سمندر پر رہنے والے لوگ اپنی روایات کی خوب پاسداری کرتے ہیں۔ یہ بہت محنتی لوگ ہیں، یہ بہت زیادہ مہمان نواز ہیں۔ یہ لوگ رہن سہن اور مہمان نوازی کے لحاظ سے بہترین طرز معاشرت کا نمونہ پیش کرتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، ہمارا دین بھی سکھاتا ہے کہ مہمان آ جائے تو اسے اللہ کی رحمت سمجھو، سچ اختیار کرو، اخلاقی خوبیاں جو ہیں۔ ہم ایک معاشرے کو بہترین تبھی بنا سکتے ہیں جب ہم سادہ ہوں اور سچے ہوں۔ حضرت علی کا قول ہے کہ ہمیشہ سچ بولو تاکہ تمہیں قسم کھانے کی ضرورت نہ پڑے۔ تو پیارے بچوں، جھوٹ ہمارے نبی کا کہنا ہے کہ مذاق میں بھی جھوٹ نہیں بولنا چاہیے۔ تو بس آج سے آپ نے عہد کرنا ہے کہ آپ نے ہمیشہ سچ بولنا ہے اور اللہ کو تلاش کرنا ہے۔ رزق کے تو اللہ نے وعدہ کیا، رزق تو وہ دے گا۔ تو اگر ہمیں یقین ہو جائے کہ ہمارا رزاق اللہ ہے، رزق دینا وہ اللہ ہے، تو ہم رزق دینے والے کو تلاش کریں۔ وہ ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ اسے جانیں، اسے پہچانیں، اور اس کی کتاب کو پڑھیں، کیونکہ اس نے اپنے بارے میں اپنی کتاب میں بتایا ہے کہ تم میرے قریب کیسے ہو سکتے ہو۔ تو صرف اللہ ہی سے ہر طرح کی امید رکھیں، اللہ کو جانے پہچانے اور قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھیں۔ امید ہے آپ اس کو شیئر اور لائک کریں گے۔